क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं मरियम। ओहो मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या आप जानते हैं जिस खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ना पढ़ी जाए उस खाने में कौन शामिल हो जाता है? जी, शैतान शामिल हो जाता है और ऐसे खाने में बरकत नहीं रहती, इसलिए खाने से पहले बिस्मिल्लाह जरूर पढ़नी चाहिए। खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना भूल जाएं और खाने के दरमियान याद आ जाए तो अब क्या पढ़ना चाहिए? तो अब बिस्मिल्लाहि अव्वलहु आखिरहु पढ़ना चाहिए। हमारे आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाए तो ये कहे, और हाँ, एक बात मुझे याद आ गई कि खाना खाते वक्त हरने वाले पर या वाजिदु पढ़ना चाहिए। या वाजिदु पढ़ने की बरकत से इंशाअल्लाह खाना पेट में नूर होगा और बीमारी दूर होगी। और खाना खाते वक्त खाने में किसी भी किस्म का ऐब नहीं निकालना चाहिए, यानी खाने को बुरा नहीं कहना चाहिए। मिसाल के तौर पर खाना कच्चा रह गया है, या नमक कम है, या नमक बहुत ज्यादा है, क्योंकि खाने में ऐब निकालना मकरूह खिलाफे सुन्नत है। अगर खाना अच्छा लगे तो खा लेना चाहिए और अगर अच्छा ना लगे तो हाथ रोक लेना चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कभी किसी खाने को ऐब नहीं लगाया। अगर ख्वाहिश होती तो खा लेते और अगर नापसंद फरमाते तो छोड़ देते। इसी तरह हम किसी के यहाँ दावत में जाएं तो हमें इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। खाने के लिए जिद नहीं करनी चाहिए और न ही फरमाइश करनी चाहिए, बल्कि जो मिले और अच्छा लगे खा लेना चाहिए और अगर अच्छा ना लगे तो हाथ रोक लेना चाहिए। हमें कोई भी ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिससे सामने वाले को तकलीफ हो। अल्लाह पाक हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब और मिलते हैं आपसे स्टूडियो में। देखो क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं मरियम। ओहो मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। तो प्यारी बच्चियों, अब हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं और सुनते हैं एक बहुत ही प्यारी सी नात। मरियम की बातें। नात के लिए हमारे साथ मौजूद है सहा। जी सहा, आप शुरू कीजिए। दर पे बुलाओ मक्की मदनी, दर पे बुलाओ मक्की मदनी, बिगड़ी बनाओ मक्की मदनी, बिगड़ी बनाओ मक्की मदनी। दीद तेरी है ईद मेरी, दीद तेरी
نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے بیان کی باتیں. تو بیان کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے عائشہ. جی عائشہ آپ شروع کیجیے. الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. درود پاک کی فضیلت اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. پیاری بچوں آج میرے بیان کا ٹاپک ہے والدین سے محبت کرنا. پیارے بچوں اپنے والدین سے محبت کریں, ان کا خوب ادب و احترام کریں. والدین کے ادب و احترام کے متعلق اللہ والوں کا اتنا پیارا انداز ہوا کرتا تھا جیسا کہ حضرت امام ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کے بہت فرمانبردار تھے, لیکن اپنی والدہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے تھے. کسی نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ اپنی والدہ کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھاتے, تو آپ نے ارشاد فرمایا میں اپنی امی جان کے ساتھ اس خوف کی وجہ سے کھانا نہیں کھاتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کسی چیز پر ان کی نظر پہلے پڑ جائے اور بے دہانی میں وہ چیز ان سے پہلے کھا کر ان کا نافرمان ہو جاؤں. پیاری بچیوں ماں باپ کا احترام اور ان کی خدمت کرنا یقیناً بڑی سعادت مندی ہے. ہمارے حق میں ان کے دل سے نکلی دعا ہماری دنیا اور آخرت سنوار سکتی ہے. ماں باپ کی خدمت کریں, ان کی ہر جائز بات مانیں اور ان سے کسی بھی قسم کی بحث نہ کریں. ہمیں اپنے امی ابو کے ساتھ کیسا رہنا چاہیے اس حوالے سے امیر اہل سنت فرماتے ہیں امی ابو کی خوب خدمت کیا کریں, انشاءاللہ دونوں جہانوں میں خوب کامیابی حاصل کریں گے. ان کو ستایا نہ کریں, ماں باپ کا بڑا رتبہ ہوتا ہے, ہمیں ان سے محبت کرنی چاہیے. ماں باپ بھی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں, ان کی بات بھی مانا کریں, ان سے بحث نہ کیا کریں, ان کو ستایا نہ کریں. جو کھانے کے لیے دیں وہ کھا لیا کریں, جو پہننے کے لیے دیں وہ پہن لیا کریں. ماں باپ کو ٹینشن نہ دیں بلکہ ماں باپ کو آسانیاں دیں, اس سے اللہ بھی راضی ہوگا اور ماں باپ بھی راضی ہوں گے. اگر امی ابو ڈانٹے تو چپ ہو جانا چاہیے. اچھے بچے سامنے سے جواب نہیں دیتے. امی ابو سے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کرنی چاہیے اور آنکھیں بھی نہیں ملانی چاہیے. امی ابو کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے ان سے کہیں امی اللہ آپ کو مدینہ دکھائے, تو انشاءاللہ امی کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. پیاری بچیوں آج اسے نیت کریں کہ ان باتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. تو پیاری بچیوں اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تو پیاری بچیوں اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف اور دیکھتے ہیں غلام رسول بھائی ہمیں کیا سکھا رہے ہیں. غلام رسول غلام رسول غلام رسول کے مدنی پھول غلام رسول. کنیز فاطمہ یہ آپ کیا کریں گے؟ لائیں مجھے دکھائیں. اذان کا احترام کرتے ہوئے گفتگو اور کام کاج روک کر اذان کا جواب دیجیے اور ڈھیروں نیکیاں کمائیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. کنیز فاطمہ کیا آپ کو اور زینب کو نماز پڑھنے کا طریقہ آتا ہے؟ نہیں تو مجھے آتا ہے. ماشاء اللہ. میں نے آپ ہی کو تو دیکھ کر نماز پڑھنا سیکھی ہے. کیا مجھے دیکھ کر سیکھی ہے؟ جی غلام رسول بھائی آپ کو دیکھ کر نماز سیکھی ہے.
مگر کنیز فاطمہ، بچیوں اور اسلامی بہنوں کی نماز تو ہم سے الگ ہوتی ہے. کیا؟ چلے آئیں، میں آپ دونوں کو اسلامی بہنوں کی نماز کا طریقہ سکھاتا ہوں. تو سب سے پہلے اسکارف یا چادر کے نیچے کندھوں تک اللہ اکبر کہتے ہوئے دونوں ہاتھ اٹھانے ہیں. الٹے ہاتھ کی ہتھیلی سینے پر رکھنی ہے اور پھر الٹے ہاتھ کی ہتھیلی کی بیک سائڈ پر سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی رکھنی ہے. اس طرح کھڑے ہونے کی حالت میں ثنا یعنی سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ، بسم اللہ، سورہ فاتحہ اور قرآن پاک کی کوئی ایک سورت پڑھ لیں. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جانا ہوگا. اس طرح یعنی آپ دونوں نے میری طرح پورا نہیں بلکہ تھوڑا سا ہی جھکنا ہے. اس کے بعد گھٹنوں پر ہاتھ رکھنا ہے، اس میں انگلیاں ملی ہوئی رکھنی ہے اور پاؤں جھکے ہوئے رکھنے ہیں. اور رکوع میں کیا پڑھنا ہوتا ہے؟ سبحان ربی العظیم. مگر غلام رسول بھائی، یہ پڑھنا کتنی دفعہ ہوتا ہے؟ اس تسبیح کو 3 دفعہ پڑھا جاتا ہے. زینب رکیے، دروازہ مجھے کھولنے دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان بھائی، کیسے آنا ہوا اور سب خیریت تو ہے نا؟ جی جی، سب خیریت ہے. وہ میں آپ کے گھر کے پاس سے گزر رہا تھا تو سوچا آپ سے ملتا ہوا چلوں. یہ تو بہت اچھا ہوا کہ آپ آئے. آئیے اندر آ جائیے. آپ بھی اسلامی بہنوں کی نماز کا طریقہ دیکھیے. ہاں تو کنیز فاطمہ، میں نے نماز کا طریقہ کہاں تک بتا دیا تھا؟ رکوع میں 3 بار سبحان ربی العظیم پڑھنا ہوتا ہے. اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے بالکل سیدھا کھڑا ہونا ہوتا ہے اور پھر کہنا ہوتا ہے اللہم ربنا ولک الحمد. ماشاء اللہ کنیز فاطمہ. اللہم ربنا ولک الحمد. جی، اب اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اس طرح سجدے میں جانا ہوتا ہے کہ پہلے گھٹنے، پھر ہاتھ، پھر دونوں ہاتھوں کے بیچ میں اس طرح سر رکھنا ہوتا ہے کہ پہلے ناک پھر پیشانی زمین پہ لگے. سجدے میں نظر ناک پر ہونی چاہیے. سجدہ سمٹ کر کرتے ہیں اس طرح، اور دونوں پاؤں پیچھے نکالنے ہوتے ہیں اس طرح. اب سجدے میں کیا پڑھنا ہوتا ہے؟ سبحان ربی الاعلی. ماشاء اللہ. اور یہ بھی 3 دفعہ ہی پڑھنا ہوتا ہے؟ جی، اس سے بھی 3 دفعہ ہی پڑھا جاتا ہے. اب اس کے بعد سر اس طرح اٹھانا ہوتا ہے کہ پہلے پیشانی، پھر ناک، پھر ہاتھ اٹھیں. دونوں پاؤں سیدھی طرف نکالنے ہوتے ہیں اس طرح، اور سیدھا ہاتھ سیدھی ران کے بیچ میں اور الٹا ہاتھ الٹی ران کے بیچ میں رکھنا ہوتا ہے اس طرح. اب دوبارہ اللہ اکبر کہتے ہوئے پہلے سجدے ہی کی طرح دوسرا سجدہ بھی کرنا ہوتا ہے. اب پہلے سر اٹھانا ہے، پھر ہاتھوں کو گھٹنوں پہ رکھنا ہے اور پاؤں کے پنجوں کے بل کھڑے ہو جانا ہے. تو اس طرح ایک رکعت پوری ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام رسول بھائی، کیا فیضان بھائی آپ کے گھر آئے ہیں؟ جی جی، آپ بھی اندر آ جائیے. میں کنیز فاطمہ کو اسلامی بہنوں کی نماز کا طریقہ سکھا رہا تھا، آپ بھی دیکھ لیجئے. فیضان بھائی، میں نے آپ کو دیکھ لیا تھا. آپ بابو انکل کی مرغیوں کو کھول کر آ گئے اور مرغیاں باہر نکل کر بھاگنے لگی. کیا؟ اور یہ تو وہاں سے اپنی اسکوٹی پر نکل گئے اور لوگ مرغیاں پکڑتے رہ گئے. خیر، وہ سب تو پکڑ میں آ گئی اور پنجرے میں چلے گئیں. فیضان بھائی، یہ تو بہت بری بات ہے. غلام رسول بھائی،
मेरी स्कूटी का हैंडल टकरा गया था, जिससे पिंजरे का दरवाजा खुल गया। मैंने जानकर ऐसा नहीं किया था। चले आइंदा ख्याल रखिएगा। और नुमान भाई, आपको भी फजान भाई की ये बात इस तरह सबके सामने बयान नहीं करनी चाहिए थी। कम बैक टू दी पॉइंट। अब दूसरी रकात में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अल्हम्द और सूरत पढ़नी होती है और पहले की तरह रुकू और सजदे करने होते हैं। दूसरी रकात में दूसरे सजदे से सर उठाने के बाद दोनों पाँव सीधी तरफ निकालकर बैठना होगा। देखिए इस तरह। और पहले की तरह सीधा हाथ सीधे रान के बीच में और उल्टा हाथ उल्टी रान के बीच में रखना होगा। अब तशहुद यानी अत्तहियात पढ़नी होगी और तशहुद में जब अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमा ला के करीब पहुँचे तो सीधे हाथ की बीच की उंगली और अंगूठे का हल्का बनाएं और छोटी और उसके पास वाली को हथेली से मिला दें और लफ्ज ला पर कलमे की उंगली उठाएं, बिल्कुल इस तरह से, मगर इसको हिलाना नहीं है और कलिमा इल्ला पर गिरा देनी है और सब उंगलियां भी फौरन सीधी कर लेनी है पहले की तरह। फिर दुरूद इब्राहिम पढ़ना होगा। फिर कोई सी दुआए मासूरा भी पढ़नी होगी। मौलाना रसूल भाई, दुआए मासूरा क्या होती है? जो दुआएं कुरान या हदीस में आई हैं, उन्हें दुआए मासूरा कहते हैं। और फिर नमाज खत्म करने के लिए पहले सीधे कंधे की तरफ मुंह करके अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहना होगा और फिर उल्टे कंधे की तरफ मुंह करके भी यही सलाम करना होगा। इस तरह नमाज मुकम्मल होगी। और अगर ये आखिरी रकत नहीं है तो अत्तहियातु के बाद फिर खड़ा होना होगा और बकिया नमाज मुकम्मल करनी होगी। गुलाम रसूल भाई, ये नमाज मुझे कैसे याद होगी? कनीज फातिमा, आप इस्लामी बहनों की नमाज का तरीका गुलाम रसूल के इस खाके को YouTube पर भी देख सकती हैं और नमाज की प्रैक्टिस कर सकती हैं। वाह, क्या बात है गुलाम रसूल भाई। ख़वातीन की नमाज का तरीका YouTube पर, ये तो मैं अपनी अप्पी को जरूर बताऊंगा। हाँ, मैं भी इस वीडियो को जरूर देखूंगा और अपनी अम्मी को भी जरूर दिखाऊंगा। प्यारी बच्चियों, आज हमने गुलाम रसूल भाई से इस्लामी बहनों की नमाज का तरीका सीखा है। आपने भी इसी तरह नमाज पढ़नी है। और अगर आप नमाज से मुताल्लिक बहुत सारी मालूमात हासिल करना चाहती हैं, तो इसके लिए अमीर अहले सुन्नत की किताब इस्लामी बहनों की नमाज हासिल करें और इसे पढ़ें। और हाँ, अब से आप सब गुलाम रसूल के कार्टून्स और बच्चों के प्रोग्राम्स हमारे फेसबुक पेज किड्स मदनी चैनल पर देख सकेंगे और हमारा YouTube किड्स मदनी चैनल भी सब्सक्राइब करें और सेम एड्रेस पर हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो करें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया। तो प्यारी बच्चियों, देखा आपने गुलाम रसूल भाई ने हमें नमाज पढ़ने का तरीका सिखाया। तो प्यारी बच्चियों, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है अच्छी बात और बुरी बात। की बातें। इस सेगमेंट के लिए हमारे साथ मौजूद है ज़ोआ। जी ज़ोआ, आप शुरू कीजिए। तो प्यारी बच्चियों, आज हम सीखने जा रहे हैं एक अच्छी बात और वो है माफी मांगने की आदत। जी प्यारी बच्चियों, हमें माफी मांगने की आदत अपनानी चाहिए। यानी हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें अपनी गलतियों को मानना चाहिए और दूसरों से सॉरी करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे और बच्चियां गलती करने के बाद गलती को एक्सेप्ट नहीं करते। उनसे अगर पूछा जाए बताएंगे ये काम आपने किया है, तो कहते हैं नहीं। यानी अपनी मिस्टेक को छुपाने के लिए झूठ बोल देते हैं और यूं वो एक झूठ को छुपाने के लिए बहुत सारे झूठ बोलते चले जाते हैं। तो प्यारे बच्चों और बच्चियों, सच बोलने में ही आफियत है। झूठ बोलने से तो अल्लाह पाक भी नाराज होता है, जबकि सच बोलने से अल्लाह पाक खुश होता है। तो आज की अच्छी बात है, कोई मिस्टेक हो जाए तो माफी मांगनी चाहिए। तो अल्लाह पाक हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब मैं आपको आज की एक बुरी बात
بتاتی ہوں، اور وہ ہے راستے میں چیز پھینکنا۔ پیاری بچیوں، راستے میں کچرا ڈالنا یا کوئی چیز پھینک دینا بہت ہی بری عادت ہے۔ جب بھی کوئی چیز کھائیں، مثال کے طور پر کیلا، کینو وغیرہ، تو ان کے چھلکے گھر میں ادھر ادھر یا راستے میں ہرگز نہیں پھینکنے چاہیے۔ ہماری ذرا سی بے احتیاطی، لاپرواہی سے بہت نقصان ہو سکتا ہے، کسی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ یوں ہی بعض اوقات چھلکے سے پھسلنے کی وجہ سے ہڈی بھی ٹوٹ سکتی ہے۔ لہٰذا آپ سچی نیت کریں کہ کیلے یا کسی اور چیز کا چھلکا بلکہ کوئی بھی کچرا راستے میں نہیں پھینکیں گے، بلکہ اچھے بچوں کی طرح کوڑے دان میں ڈالیں گے، انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ ہم ان باتوں پر عمل کریں گے، انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیاری بچوں، اب ہم چلتے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف اور دیکھتے ہیں ایک پیاری سی نظم۔ مکڑی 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 دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی چونٹے سے وہ آ ٹکری، دی مکڑی دی مکڑی چونٹے سے وہ آ ٹکری۔ چونٹا بولا میں نکلوں گا، مکڑی بولی میں نکلوں گی، دونوں بولے میں نکلوں گا، میں نکلوں گی، میں نکلوں گا۔ چونٹے کو غصہ پھر آیا، مکڑی نے بھی منہ چڑھایا، مکڑی کے دل میں پھر آیا لڑنا اچھی بات نہیں ہے، اگر اس کو رستہ میں دے دوں کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ سوچ کے مکڑی نے وہ بولا بھائی چونٹے آپ ہی نکلے۔ چونٹے نے جب بات سنی تو شرم سے کچھ اس کو بھی آئی، یوں دونوں کا کام ہوا، نہ جھگڑا نہ ہوئی لڑائی، نہ جھگڑا نہ ہوئی لڑائی۔ دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی دی مکڑی۔ تو پیاری بچیاں، دیکھیے آپ نے نظم۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف اور کرتے ہیں کنیز فاطمہ سے کچھ باتیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بات تو بتائیے کنیز فاطمہ۔ جی پوچھیے۔ کنیز فاطمہ، بچوں اور بچیوں کو بھوت والی اور پری والی کہانیاں پڑھنے اور سننے کا بہت شوق ہوتا ہے، اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ بھوت اور پریوں والی کہانیاں تو اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ اس سے ہماری سوچ پر نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے۔ نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے؟ وہ کیسے؟ نیگیٹو امپیکٹ اس طرح پڑتا ہے کہ بھوت اور پری والی کہانیاں پڑھنے سے بچے بزدل اور ڈرپوک بھی ہو جاتے ہیں۔ اور کیا نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے؟ اور نیگیٹو امپیکٹ یہ بھی پڑتا ہے کہ بچے اندھیرے میں اکیلے جانے سے بھی ڈرتے ہیں۔ تو پھر ہمیں کون سی کہانیاں پڑھنی چاہیے اور سننی چاہیے؟ ہمیں سچی سٹوریز، بہادر بریو پیپل کے قصے سننے چاہیے اور صحابہ اکرام کے واقعات پڑھنے چاہیے۔ ایسی سٹوریز پڑھنے سے کیا فائدہ ہوگا کنیز فاطمہ؟ ایسی سٹوریز پڑھنے سے پازیٹیو امپیکٹ پڑے گا اور بچے بہادر بنیں گے۔ جزاک اللہ خیر کنیز فاطمہ۔ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیاری بچوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس میں میں پوچھوں گی آپ سے کچھ سوالات۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کسی ایک نواسے کا نام بتائیے۔ جی ذرا آپ بتائیے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ۔ جی آپ نے کہا حضرت امام حسین، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ بتائیے جمعے کی نماز میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ جی میرا آپ بتائیے جمعے کی 14 رکعتیں ہوتی ہیں۔ جی آپ نے کہا جمعے کی 14 رکعتیں ہوتی ہیں، آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جو شخص اذان دیتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟
جی زہرا آپ بتائیے. مؤذن کہتے ہیں. آپ نے کہا مؤذن کہتے ہیں. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اچھا آپ لوگ یہ بتائیے اتوار کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ جی میرا آپ بتائیے. سنڈے. جی آپ نے کہا سنڈے. آپ کا جواب درست ہے. اچھا یہ بتائیے ایک ویک میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ آپ بتائیے. 7. جی آپ نے کہا 7 دن ہوتے ہیں. آپ کا جواب بالکل درست ہے. زرافہ کو انگلش میں کیا کہتے ہیں یہ بتائیے. جی زوہا آپ بتائیے اس کا جواب. جراف. جی آپ نے کہا جراف. آپ کا جواب بالکل درست ہے. انگلش میں انگور کو کیا کہتے ہیں؟ جی میرا آپ بتائیے. گریپس. آپ نے کہا گریپس. آپ کا جواب بالکل درست ہے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف اور دیکھتے ہیں ایک کہانی. مریم کی باتیں. اتحاد میں برکت ہے، اتحاد میں برکت ہے. ایک جنگل میں 2 بیل مل جل کر کے رہتے تھے، ہے دوستی پکی اپنی یہ دونوں کہتے تھے. ایک جنگل میں 2 بیل مل جل کر کے رہتے تھے، ہے دوستی پکی اپنی یہ دونوں کہتے تھے. ہر کام ساتھ کرتے ایک ساتھ گھومتے تھے. جنگل میں ایک شیر، جنگل میں ایک شیر، جنگل میں ایک شیر ان دونوں کو کھانے کا پلان بنا رہا تھا، مگر کامیاب نہیں ہو رہا تھا. شیر جب بھی حملہ کرتا تو دونوں مل کر اس کا مقابلہ کرتے اور اسے بھگا دیتے. ایک دن اس شیر کو آئیڈیا آیا، لومڑی کو اس نے پاس بلایا. کہا لومڑی جاؤ جاؤ جاؤ، بیل کے کان بھرو اور دوسرے بیل سے اس کی لڑائی کرا دو. اتحاد میں برکت ہے، اتحاد میں برکت ہے. لومڑی اس بیل کے پاس گئی. کہا بیل تمہیں کچھ پتا بھی ہے؟ جب شیر تم دونوں پر حملہ کرتا ہے تو تمہارا دوست تمہیں لڑنے کے لیے آگے کیوں کر دیتا ہے؟ پتا نہیں، پتا نہیں، میں نے کبھی سوچا نہیں. میں بتاتی ہوں. وہ اس لیے ایسا کرتا ہے تاکہ تم مارے جاؤ اور وہ بچ جائے. ایسے مطلبی دوست سے دوستی اچھی نہیں. بیل پریشان ہو جاتا ہے اور ہرنی کے پاس جا کر مشورہ کرتا ہے. ہرنی کہتی ہے لومڑی تم دونوں میں لڑائی کرانا چاہتی ہیں، تم اس کی بات نہیں سننا. بیل نے چالاک لومڑی کی باتوں میں آ کر دوسرے بیل سے دوستی توڑ دی. ہاں، شیر کا پلان کامیاب ہوا. اگلے دن شیر نے پہلے والے بیل پر حملہ کر دیا. بیل اکیلا ہونے کی وجہ سے شیر کا مقابلہ نہیں کر سکا اور شیر نے اسے کھا لیا. پھر دوسرے دن شیر نے دوسرے بیل کو کھا لیا. اس طرح اتحاد ختم ہونے کی وجہ سے دونوں شیر کا شکار بن گئے. بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملا کہ کسی کی باتوں میں آ کر اپنوں سے ناراض نہیں ہونا چاہیے اور کوئی کام کرنے سے پہلے کسی نیک عقل مند انسان سے پوچھ لینا چاہیے کہ اگر ہم اتحاد کے ساتھ رہیں تو دشمن سے ہماری حفاظت ہوتی ہے، اور اگر ہم مل کر نہ رہیں یا دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنوں سے دور ہو جائیں تو پھر دشمن ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے. ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سارے مسلمان ایک عمارت کی طرح ہیں جس کا ایک حصہ دوسرے کو طاقت پہنچاتا ہے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے پہلی ویب سہری. مریم کی باتیں. وہ کیا چیز ہے جو گدر
होती है लेकिन उसका सर नहीं होता। जी कौन बताएगा इस पहेली का जवाब? जी तो आप बताइए इसका जवाब। बोतल। जी आपने कहा बोतल, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा ये बताइए साल के कौन से महीने में 28 डेज होते हैं? जी मीरा आप बताइए इसका जवाब। फरवरी। जी आपने कहा फरवरी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। एक चले और एक ठहरा है लेकिन फिर भी दोनों साथ हैं। जी कौन बताएगा इस पहेली का जवाब? जी शहजादी ज़ैनब आप बताइए। साया। जी आपने कहा साया, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ऐसी क्या चीज है जिससे धुआं तो निकलता है लेकिन वो गर्म नहीं होती? जी कौन बताएगा इस पहेली का जवाब? जी जोहा आप बताएंगे इसका जवाब। बर्फ। जी आपने कहा बर्फ, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा ये बताइए सर के बल चलता है फर पर, हम सब ने देखा है उसको घर घर, दाएं बाएं चलता ही जाए, ऊपर से नीचे को आए, जब हिम्मत खत्म हो जाए चलने से इनकारी हो जाए। जी कौन बताएगा इस पहेली का जवाब? जी रहा आप बताइए इसका जवाब। पेन। जी आपने कहा पेन, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तो प्यारी बच्ची अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है गोल्डन वर्स। गोल्डन वर्स के लिए हमारे साथ मौजूद है शहजादी ज़ैनब। जी शहजादी ज़ैनब आप शुरू कीजिए। We must share the pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We must share the pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We must share the pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। अब आप लोग पढ़ेंगी मेरे साथ? जी। अब चलें हम पढ़ते हैं। We must share the pain of others. The pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We must share the pain of others. Pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We must share the pain of others. We must share the pain of others. हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। हमें दूसरों का दुख बांटना चाहिए। We should ask Allah for blessings. We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। We should ask Allah for blessings. We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। We should ask Allah for blessings. We should ask Allah for blessings. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। पहला गोल्डन वर्स कौन सी बच्ची सुनाएगी? जी कन्नी साधना आप सुनाइए। We must share the
अच्छा, अब दूसरा गोल्डन वर्ड कौन सी बच्ची सुनाएगी? जी रहा, आप सुनाइए। We should ask Allah for blessing. हमें अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। माशाअल्लाह। जी ये थे आज के गोल्डन वर्ड्स। क्या ही बच्चियों, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है जिक्रे सहाबियात। की बातें। तो जिक्रे सहाबियात के लिए हमारे साथ मौजूद है मीरब। जी मीरब, आप शुरू कीजिए। आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारी सहाबिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में बताने जा रही हूँ, जिनका नाम है रमला और जिन्हें बीबी हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहा जाता है। तो आज हम बीबी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में कुछ बातें सुनेंगे। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नाम रमला और आपकी वालिदा का नाम सफिया है। आप हज़रत सैयदना अमीन बाविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बहन हैं और हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बेटी हैं। आप रज़ियल्लाहु अन्हा की पैदाइश मक्का मुकर्रमा में हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी फरमाई। 44 हिजरी में मदीने मुनव्वरा में आप रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल हुआ। आप रज़ियल्लाहु अन्हा का मज़ार मुबारक जन्नतुल बकी में है। सुभान अल्लाह, क्या बात है बीबी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा की। अल्लाह पाक हमें बीबी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा की सच्ची पक्की मोहब्बत अता फरमाए, आमीन। प्यारी बच्चियों, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त यहीं खत्म होता है। अब हम आपसे मिलेंगे इंशाअल्लाह अगले हफ्ते। जब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं मरियम। मरियम की बातें, मरियम की बातें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया